अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसी हैं आप लोग। आज आप तफसीर बिल मासूर और तफसीर बिल राय का मवाजना देख रही हैं। ठीक हो गया। सबसे पहले नंबर पर तफसीर बिल मासूर में तमाम आयात कुरान की तशरीह कुरान हदीस और अक़वाल सहाबा से की जाती है। अंडरस्टूड बात है। बिल मासूर इसलिए कहते हैं क्योंकि इसको बिल मनकूल भी कहते हैं, नकल पे होती है। जबकि तफसीर बिल राय में राय और कयास यानी अपनी मर्ज़ी से कयास किया जाता है, राय की कायम की जाती है। उसके बाद तफसीर बिल मासूर के मफ़ाहीम यकीनी होते हैं। इसका मफ़हूम में ज़न का अंदाज़ा बहुत कम होता है क्योंकि हम कुरान से या फिर हदीस से कर रहे होते हैं। तफसीर बिल राय गैर यकीनी है, यानी इसके मफ़ाहीम जो है, मफ़हूम की जमा है ये, तो वो कन्फर्म्ड नहीं है। ठीक हो गया। सेकंड नंबर पे, पहले नंबर पे इसको कुरान हदीस आसार सहाबा ताबीन से रिवायत किया जाता है और तफसीर बिल राय जो है इज्तिहाद और क़ियास से की जाती है। दूसरे नंबर पे तफसीर बिल मासूर के मफ़ाहीम यकीनी हैं, अपोजिट साइड पे बिल राय के यकीनी नहीं है। थर्ड नंबर पे है तफसीर बिल मासूर ज़्यादा से ज़्यादा ताबीन के कवाल तक महदूद है, यानी इससे आगे तबा ताबीन और लोग शामिल नहीं होते। जबकि तफसीर बिल राय में मौजूदा दौर तक के उलमा के नज़रियात शामिल हैं। ठीक हो गया। इन बहुत आसान क्वेश्चन है ये, आप लोगों का पेपर्स में कभी कभी आ जाता है, तो इसको आप लोग जो है अच्छी तरह याद कर लें। उसके बाद है तफसीर बिल मासूर में इसराइलियात और दूसरे मज़ाहिब के नज़रियात शामिल नहीं हैं। इसराइलियात क्या चीज़ है, पहले भी एक लेक्चर में मैं बता चुकी हूँ। नेक्स्ट जो अगला टॉपिक आ रहा है आपका, उसके अंदर इसराइलियात का एक टॉपिक है, वहाँ पे भी आप लोग इसको पढ़ लेंगी। तफसीर बिल राय में बाज़ मुज्तहिदीन ने इसराइलियत वगैरह से भी रुजू किया, यानी तफसीर बिल मासूर में इसराइलियात नहीं है, जबकि तफसीर बिल मासूर बिल राय के अंदर इसराइलियात पाई जाती हैं। ठीक हो गया। उसके बाद जो नेक्स्ट है आपका तफसीर बिल मासूर में खालिस इस्लामी नज़रियात होते हैं, सूफियाना अंसर नहीं होता। जबकि इसमें सूफियाना नज़रियात शामिल हैं और गैर इस्लामी नज़रियात भी कुछ हद तक शामिल कर लिए गए हैं। ठीक है। और तफसीर बिल मासूर में चूँकि रिवायत नकल की जाती है, इसलिए इसे तफसीर बिल मनकूल भी कहा जाता है, नकल की हुई तफसीर। और तफसीर बिल राय में चूँकि अपनी ज़ाती राय शामिल होती है और इसकी तमाम तर ज़िम्मेदारी मुफस्सर पर आयद है, इसलिए इसको हम तफसीर बिल राय कहते हैं। तफसीर बिल मनकूल जो है वो इसको हम नहीं कहेंगे। उसके बाद जो है सातवें नंबर पे आता है कि तफसीर बिल मासूर में तमाम तर ज़िम्मेदारी हदीस और आसार पर होती है, क्योंकि वो नकल कर रहे होते हैं, अपनी तरफ से तो राय शामिल ही नहीं होती। जबकि तफसीर बिल राय में ज़िम्मेदारी ज़ाती तौर पर मुफस्सर पर आयद होती है, क्योंकि वो मुफस्सर जो है वो अपनी ज़ाती राय से भी काम ले रहा होता है। उसके अलावा तफसीर बिल मासूर नकल पर मुनहसिर है। ठीक है, क्योंकि कॉपी करते हैं, वहाँ से लिया, हर जगह से इसको कॉपी कर लिया। जबकि तफसीर बिल राय ज़ाती अक्ल पर होती है। किस चीज़ पर होती है? ज़ाती अक्ल पर। तफसीर बिल मासूर कुरान और हदीस पर मुश्तमिल हो तो इसमें गलती की इम्कान नहीं, लेकिन अगर अक़वाल सहाबा और ताबईन हो तो ज़ाहिर है इंसान जो है वो गलती से मुबर्रा नहीं है, तो उसमें किसी हद तक गलती हो सकती है। जबकि तफसीर बिल राय अगलात से पाक नहीं, क्योंकि इंसानी इल्म और उसका अक्ल जो है वो नाक़स है। ठीक हो गया। ये हो गया आपके पास तफसीर। उसके बाद हमारे पास आते हैं माखिज़ तफसीर कौन कौन से हैं। कुरान की तफसीर हम किन किन माखिज़ से कर सकते हैं? नंबर 1 कुरान से, नंबर 2 हदीस से, नंबर 3 अक़वाल सहाबा से, नंबर 4 अक़वाल ताबईन से, नंबर 5 लुग़त अरब से, नंबर 6 तदब्बुर इस्तिंबात से। आपके पास कुरान पाक ये क्वेश्चन आता है माखिज़ तफसीर पर नोट लिखिए। ठीक है। या फिर आते हैं कुरान बतौर माखिज़ तफसीर, या हदीस बतौर माखिज़ तफसीर, या अक़वाल सहाबा बतौर माखिज़ तफसीर। यानी 2 सूरतों में क्वेश्चन आ जाता है। एक में आपके पास ये कंप्लीट चीज़ें आपने लिखनी होंगी जो 6 पॉइंट्स हैं, और एक में आपको इस सूरत में आया तो आपको पूरी, जैसे आ गया ना, अगर माखिज़ तफसीर पर नोट लिखिए तो आपने कुरान को, हदीस को, अक़वाल सहाबा को, अक़वाल ताबईन को, लुग़त अरब को, सबको मुख्तसर करके लिखना होगा कि 10 मार्क्स के पेपर में आप 10 मार्क्स के नंबर में जो है अपने टाइम के हिसाब से आप उसको लिख सकें। अगर आपके पास आया था कुरान बतौर माखिज़ तफसीर या अक़वाल ताबईन बतौर माखिज़ तफसीर, तो फिर आपने उस एक को डिटेल में लिखना होगा। ठीक है। तो मतलब ये हुआ कि आपने इसको डिटेल में याद करना है, लेकिन फिर पेपर में आपने हिसाब देख लेना है कि किस हिसाब से क्वेश्चन आया, उस हिसाब से आप लोगों ने उस क्वेश्चन को जो है वो कर लेना है। आगे समझ। अब हम पढ़ते हैं कुरान बतौर माखिज़ फ़िक़्ह। हो गया। ये सामने आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा, कुरान बतौर माखिज़ फ़िक़्ह। तो अब सबसे पहले हम कुरान का मफ़हूम लिखेंगे। आपने मुख्तसर बताना है कि कुरान क्या चीज़ है। पहले आपने बताना है कि तफसीर कुरान का जो पहला माखिज़ है वो कुरान है। कुरान का रा से निकला है, जिसके मायने सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब।
یہ نبی آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی، اس کو ہم قرآن کہتے ہیں۔ وضاحت، اس میں جو ہے آپ لکھیں گے کہ علم تفسیر کا پہلا ماخذ قرآن ہے، یہ کلام خداوندی ہے اور اس کی حقیقی تفسیر خود قرآن ہی کر سکتا ہے۔ قرآن کی ایک آیت ہے، اگر وہ اجمالی یعنی اس کو تھوڑا بہت بتایا گیا ہے تو دوسری آیت میں اس کو کمپلیٹ ڈیفائن کر دیا، کمپلیٹ اس کو تشریح کر دی گئی۔ مثال کے طور پر قرآن کا ایک اصول ہے کہ القرآن یفسر بعضہ بعضا، قرآن کے بعض سے بعض کی تفسیر کرتے ہیں، بعض سے بعض کی وضاحت کر دیتے ہیں۔ مثال کے طور پر قرآن پاک میں سورۃ الفاتحہ کے اندر ہے صراط الذین انعمت علیہم، کہ ہمیں ان لوگوں کے راستے کی ہدایت دے جن پر آپ کا انعام ہوا۔ اب یہ پتہ نہیں چل رہا کہ وہ کون سے لوگ ہیں جن پر انعام نازل ہوا، تو اب اس کی وضاحت ہمیں ایک اور آیت سے جو ہے وہ مل جاتی ہے۔ وہ آیت ہے سورۃ البقرہ میں، سورۃ البقرہ میں نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو اس میں بتایا گیا فَأُولَٰئِکَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ، یعنی وہ لوگ جن پر اللہ نے انعام فرمایا، اور پھر آگے ڈیٹیل میں بتا دیا کہ انبیاء ہیں، صدیقین ہیں، شہداء ہیں اور صالحین ہیں۔ اس طرح سورۃ البقرہ میں ارشاد ہے فَتَلَقَّىٰ آدَمُ مِن رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ، بس آدم نے اپنے رب سے کچھ کلمات سیکھے اور اللہ نے اس کی توبہ کو قبول کیا۔ وہ کلمات کیا تھے، اس کی وضاحت نہیں کی گئی۔ اس کی وضاحت ہمیں ایک اور جگہ سے ملتی ہے ربنا ظلمنا انفسنا، یہ جو ہے آپ کو مل جائے گی سورۃ الاعراف کے اندر، خود قرآن اس کی وضاحت کر رہا ہے ربنا ظلمنا انفسنا، اے ہمارے رب ہم نے اپنی جان پر ظلم کیا، وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا، اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا اور ہم پر رحم نہ کیا، لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، تو ہم خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ تو اب مفسرین یہ کہتے ہیں کہ کسی بھی آیت کی تفسیر کرنے سے پہلے کسی دوسری آیت میں جو ہے اس کو دیکھا جائے کہ قرآن کی کسی اور آیت میں تو نہیں بتایا گیا۔ مثال کے طور پر کہا گیا وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّکَاۃَ، اب زکوٰۃ دینی کس سے ہے، مصارف زکوٰۃ بھی ہمیں قرآن پاک کے اندر سے ہی مل جاتے ہیں۔ کیا ہے مصارف زکوٰۃ؟ مصارف زکوٰۃ جو ہے پھر خود قرآن پاک کے اندر موجود ہے کہ انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم وفی الرقاب والغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل، تو یہ سارے وہ لوگ ہیں جو کہ یہ سب کچھ جو ہے وہ کرتے ہیں، ٹھیک ہو گیا، یعنی جن کو ہم نے زکوٰۃ دینی ہے۔ اس کے بعد آ جاتی ہے قرآن کی حیثیت، کہ مفسرین کرام جب کسی آیت کی تفسیر کرتے ہیں تو سب سے پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ اس آیت کی تفسیر خود قرآن ہی میں کسی جگہ موجود ہے، اگر موجود ہو تو سب سے پہلے قرآن کی اسی آیت کو اختیار کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں یہ آپ کو پک بھیج رہی ہوں، جو حیثیت کی میں نے پک جو جگہ جو ہے وہ بنائی ہوئی ہے، اس کو آپ لوگ دیکھ لیں، یہ سامنے آپ لوگوں کو یہاں پہ جو ہے نظر آ رہی ہوگی حیثیت، اس کو آپ علیحدہ سے جو ہے وہ پوائنٹ دے سکتی ہیں حیثیت کا، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد جو ہے نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں دوسرا جو ہمارے پاس ماخذ ہے وہ کیا ہے۔ دوسرے نمبر پہ جو ہمارے پاس ماخذ آیا ہے وہ حدیث ہے۔ کیا ہو گیا؟ حدیث۔ اب حدیث کے لغوی معنی سب سے پہلے آپ لکھیے کہ 3 الفاظ حدثہ، اس کے بعد اصطلاحی معنی ہو گئے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قول فعل کو تقریر کہتے ہیں۔ اس کے بعد وضاحت ہو گئی، وضاحت میں پورا وہ پیراگراف ہے پہلا جو آپ لوگوں کے پاس موجود ہے کہ قرآن پاک کی آیت ہے وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ، کہ ہم نے قرآن نازل کیا تاکہ آپ اسے لوگوں کے سامنے بیان کر دیں، چنانچہ آپ کے قول اور عمل دونوں سے یہ فریضہ احسن طریقے سے ہمارے پاس جو ہے وہ موجود ہوتا ہے۔ آپ کی جو آپ جو ہے آپ کا جو پریکٹیکل ہے قرآن کی جو عملی تفسیر ہے وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ حضرت عائشہ سے کسی نے پوچھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیا تھے، تو حضرت عائشہ کیا فرماتی ہیں، کانا خلقہ قرآن، آپ کا کردار، آپ کا فعل، آپ کے سنن، آپ کے عادات، آپ کی تقریرات، سب کچھ دائرہ تفصیل میں داخل ہیں، کیونکہ وما ینطق عن الہویٰ ان ہوا الا وحی یوحیٰ، کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کچھ نہیں کہتے مگر وہی کہتے ہیں جو ان کو وہی کر دی جاتی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے علاوہ آپ کا اسلوب تغیر ایک جو طریقہ تھا وہ ایک روایتی مفسر سے مختلف تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کام یہ نہیں تھا کہ قرآن میں مذکور ایک ایک لفظ کی لغوی تشریح کرتے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں آیات کا سیاق و سباق، ان سے اخذ شدہ نکات، ساری چیزیں جو ہیں وہ اس کو شامل کرتے تھے۔ اسی طرح قرآن پاک میں جو ہے وہ حدیث آتی ہے، آیت آتی ہے وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّکَاۃَ، اب نماز کس طرح قائم کرنی ہے، تو اس کے لیے ہمیں مل جاتا ہے کہ وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّکَاۃَ، یہ آیت ہے تو آپ نے فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی۔ اسی طرح وَأَتِمُّوا الحج والعمرۃ للہ، اب حج اور عمرہ کس طرح ادا کرنا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خذوا عنی مناسککم، مجھ سے کیا کرو، حج کے مناسک سیکھو۔ اسی طرح نماز کیسے پڑھنی ہے، زکوٰۃ کا نصاب کیا ہے، زکوٰۃ
کن حالات میں دینی ہے، یہ ساری تفصیلات ہمیں سنت سے معلوم ہوتی ہیں. اور پھر سنت کی جو پیروی ہے اس کا قرآن پاک میں بھی حکم ہمیں ملتا ہے. ٹھیک ہے، قرآنی حکم. وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، جو کچھ تمہیں رسول دیں اسے لے لو، جس سے منع کرے اس سے رک جاؤ. اس کا کیا مطلب ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم شارع ہیں، آپ نے جو کچھ دیا اس کو ہم نے لینا ہے. اس کے علاوہ ایک اور موقع پر فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تحقیق تمہارے لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ حسنہ بہترین نمونہ ہے. اس کے علاوہ حدیث جو ہے وہ وحی خفی ہے. آپ کو پتہ ہے وحی کی دو اقسام ہے، وحی خفی ہے اور وحی جلی ہے. وحی جلی قرآن اور وحی خفی کون سی ہے؟ حدیث. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر حکم الہی کے تابع ہے. اس کے بعد حدیث کی فیصلہ کن حیثیت کیا ہونی چاہیے؟ تو حدیث کی فیصلہ کن حیثیت یہ ہے کہ قرآن پاک کی آیت ہے فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ، تیرے رب کی قسم یہ لوگ اس وقت تک ایمان نہیں لاتے جب تک کہ تمہیں ہر معاملے میں اپنا حاکم تسلیم نہ کر لیں. تو اب یہ جو لاسٹ لائن ہے آپ لوگوں کی کہ مفسرین کرام نے قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے دوسرے نمبر پر سب سے زیادہ زور دیا اور حدیث کی روشنی میں کتاب اللہ کے معنی متعین کیے. تو یہ حدیث کی دراصل حیثیت ہے. ٹھیک ہو گیا؟ تو جو بھی آپ پوائنٹ لکھیں گی چاہے وہ مختصر میں لکھیں چاہے وہ پورے میں لکھیں، آپ نے اس پوائنٹ کو اور اس کی حیثیت کو لازمی ڈیفائن کرنا ہے. مثال کے طور پر اگر آپ کے پاس آ جاتا ہے تفسیر قرآن کا ایک ٹاپک اگر آپ کے پاس آ گیا کہ تفسیر کے ماخذ پر نوٹ لکھیے، آپ نے قرآن لکھا تو قرآن کی حیثیت کو ضرور لکھنا ہے. آپ نے حدیث لکھی تو اینڈ میں حدیث کی حیثیت کو پرومیننٹ کر کے لکھنا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ ہوپ سو آپ لوگوں کو لیکچر کلیئر ہوگا. کوئی مسئلہ ہو تو آپ لوگ گروپ میں جو مجھ سے پوچھ سکتی ہیں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.